وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نساء النبي لستن كأحد من النساء وقال الله عز وجل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم أمهاتهم صدق الله مولانا العظيم اہل اسلام کی مادران شفیق اہل اسلام کی مادران شفیق بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام اسلام ہم تک جو پہنچا ہے ہمیں تو مرغ مسلم مل رہے ہیں عیش مزے سکون نہ ہمیں خون بہانا ہے نہ پسینہ بہانا ہے نہ کوئی تکلیف برداشت کرنی ہے لیکن قسم خدا کی جن لوگوں نے ہم تک اسلام پہنچایا ہے اگر ہم ان کی زندگی کو پڑھیں ان کی سیرت کو سمجھیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں اور یاد رکھیں اسلام پر سب سے بڑا احسان ان لوگوں کا ہے کہ جنہوں نے شروعات کے دور میں اسلام کی مدد کی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن عورتوں سے نکاح فرمائے جس پر سب کا اتفاق ہے وہ کل 11 عورتیں ہیں جن میں پہلا نکاح جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حضرت ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا رضی اللہ عنہا ہے آج لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تعدد اجزاء کے حوالے سے